پاکستان اور انڈیا کا بارڈر جو ہے واگھا بارڈر وہیں پر موجود ہے لیکن پریڈ آج نہیں ہو رہی کیونکہ کرونا کا خطرہ ہے اس لیے اسی وجہ سے یہ بارڈر بند ہے چلو آپ کو اور بھی دکھا دیتا ہوں لیٹس ایکسپلور یہ پریڈ میں بھی حصہ لیتے ہیں سو لیٹس ہیو اے پکچر وِد دیٹ پاکستان زندہ باد سو دس واز اٹ تھینکس فار واچنگ اینڈ ہیو اے نائس ڈے